वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सबको खुश आमदीद। QC2 का लेसन 4A यानी कुरान करीम का सफ़ा नंबर 4 और पहला इशारा आज का हमारा सबक। सूरतुल फातिहा में हमने अल्लाह ताला से हिदायत की दुआ की, जिसके नतीजे में कुरान करीम ने जब शुरू की हिदायत तो पहली बात ये बताई कि इस हिदायत में किसी किस्म का कोई शक नहीं है। 3 लोगों के बारे में बताया, जिस तरह 3 तरह की हिदायत के मुतालिक बताया गया था सूरतुल फातिहा में, इसी तरह यहाँ बताया गया कि 3 तरह के लोग हैं, मुत्तकीन, काफिरीन, मुनाफिकीन। मुत्तकीन जिनको हिदायत मिली है, ये जो हिदायत से फ़ायदा उठाते हैं। काफिरीन जिन्होंने हिदायत को रिजेक्ट कर दिया। मुनाफिकीन वो हैं जो ज़बान से तो कहते हैं कि हम ईमान ले आए, लेकिन दिल में ईमान नहीं है या उनके अमाल में वो नज़र नहीं आता जिसका वो दावा करते हैं। कुरान की दावत दी गई, आदम अलैहिस्सलाम पहले इंसान जिनको हिदायत दी गई। आज सफ़ा 4 में हम कुरान की दावत के बाद ये सबक सीखेंगे कि जिन लोगों ने कुरान की हिदायत को कबूल कर लिया उनके लिए क्या बशारत है, और जिन लोगों ने कुरान की हिदायत को कबूल ना किया या नहीं किया उनके लिए क्या वईद है। 5 सफ़ात को हम 5 इशारों यानी 5 उंगलियों के इशारों पर, एक अंगूठा और 4 उंगलियों के इशारों पर हर सफ़े को 4 हिस्सों में तकसीम करते हैं। पहले 3 मुकम्मल, आज चौथा सफ़ा। जो सफ़ात मुकम्मल हो चुके उनके इशारों को देखते हैं। अल्लाह की तारीफ, हिदायत की दुआ, मुत्तकीन के लिए हिदायत और मुत्तकीन की सिफात। ये हमारा पहला सफ़ा था जो कि हमने 2 सफ़ों को इकट्ठा किया था। दूसरे सफ़े में काफिरीन और मुनाफिकीन को हिदायत नहीं, क्योंकि वो फसादी, बेवकूफ़ और दो रुख हैं। फिर मुनाफिकीन के बारे में 2 तरह के मुनाफिकीन हैं, उनके बारे में मिसाल दी गई, एक आग की मिसाल और एक बारिश की मिसाल। और फिर कुरान की दावत और कुरान का चैलेंज, यानी आग और बारिश की मिसाल, कुरान की दावत और कुरान का चैलेंज। यहाँ तक हम मुकम्मल कर चुके। इसके ब्रीफ इशारे हैं समरी में: तारीफ, दुआ, हिदायत, सिफात। तारीफ, दुआ, हिदायत, सिफात। काफिरीन, मुनाफिकीन, फसादी, दो रुखे, आग, बारिश, दावत, चैलेंज। चौथा सफ़ा, चौथे सफ़े के 4 इशारात, वईद और बशारत। वईद का लफ्ज़ कहाँ से निकला भला? वादा। आप पढ़ चुके हैं वादा याइदु, वादा याइदु, उसने वादा किया। और हमने ये भी पढ़ा कुछ अल्फाज, जैसे हम QC1 से पढ़ रहे हैं, रहीम, करीम, सलीम, नईम, एज ए मैटर ऑफ फैक्ट नसीम। तो वईद भी उसी तरह का लफ्ज है, यानी सेकंड लास्ट में या आता है। ऐसे अल्फाज के अंदर एक तसलसल वाली बात होती है, यानी ये भी एक ऐसा वादा है जो कि वादा इस बात का है कि जो वो काम जिस पे उन्होंने कबूल नहीं किया उसकी सजा है। तो वही तो यह माना है सजा, सजा का वादा। और बशारत, खुशखबरी। सो वईद और बशारत, पहला इशारा मच्छर की मिसाल, यानी ये मच्छर की मिसाल से अल्लाह ताला ने हिदायत हमें दी। गुमराह कौन और कुफ्र कैसे? तो वईद व बशारत, मच्छर की मिसाल, गुमराह कौन, कुफ्र कैसे। 4 इशारे हैं, 4 अस्बाक हैं, एक दिन में एक सबक।
ان کو دیکھتے اپنے اشاروں کو ذرا دوبارہ یاد کرنے کے لیے میرے ساتھ کریں. وعید و بشارت، مچھر کی مثال، گمراہ کون اور کفر کیسے. وعید و بشارت، مچھر کی مثال، گمراہ کون، کفر کیسے. شارٹ فارم میں وعید مچھر گمراہ کفر، وعید مچھر گمراہ کفر، وعید مچھر گمراہ کفر. تعارف، پہلا اشارہ وعید و بشارت. پچھلی آیات میں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے بارے میں شک کرنے والوں کو چیلنج کیا تھا کہ قرآن جیسی کوئی ایک صورت بھی بنا کر لے آئیں اگر وہ سچے ہیں تو، یعنی یا قرآن کو قبول کر لیں ایز اٹ از، یا پھر اس کے متبادل اس جیسی کوئی ایک صورت بھی بنا کے لے آئیں. اب ان لوگوں کے متعلق بات ہو رہی ہے جن لوگوں نے قرآن کی ہدایت کو قبول نہیں کیا یا قرآن کو قبول نہیں کیا. ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ان کے لیے وعید ہے، یعنی ان کو ایک دھمکی دی جا رہی ہے. اس کے برعکس وہ لوگ جنہوں نے قرآن کو قبول کر لیا ان کے لیے خوشخبری ہے. تو جب بھی آیات کو پڑھیں تو کوشش کریں اپنے آپ کو فٹ کریں کہ کن آیات میں میں فٹ ہوتا ہوں. تو یقیناً آپ اپنے آپ کو بشارت والی آیات میں فٹ کرنا چاہیں گے، اور ہم جب اس کو اپنے آپ کو اس میں فٹ کریں تو پھر ہم ان باتوں کی جو باتیں اس قرآن جو ان آیات میں جن کا ذکر ہے اس کے مطابق اپنی زندگی بھی گزاریں. کون سے اسباق ہمیں ملیں گے ان آیات میں سے؟ پہلا یہ ہے کہ انکار کرنے والوں کے لیے آگ کی دھمکی، یعنی اللہ تعالیٰ جب دھمکی دے رہے ہیں اور وہ بھی آگ کی، تو کتنی سخت یہ سزا ہے. ایمان والوں کے لیے بشارت ہے بشرطے کہ وہ نیک اعمال بھی کریں. اسباق میں شرط ہے ایمان اور نیک اعمال، ان کے لیے جنت یعنی باغات. پھر جنت کی نعمتوں کے بارے میں تذکرہ، نہریں، پھل، پاکیزہ بیویں اور ہمیشہ ہمیشہ کا رہنا. یہ 3 اسباق ہیں. اور آئیے اب دیکھتے ہیں اپنے ووکیبلری، ہم نے جو اب تک الفاظ سیکھے اس کے بعد کتنے نئے الفاظ رہ گئے ہر لائن میں. الحمدللہ قرآن کتنا آسان ہے، ہر لائن میں 3 یا 3 سے کم نئے الفاظ. دیکھیے پہلے لائن میں 2 نئے الفاظ، پھر 3 3 1 3 اور 1. یہ تو 3 سے بھی کم ہے. 2 طرح کے ہمارے چیلنج ہوتے ہیں. وہ کیا ہے؟ ایک چیلنج ہے ووکیبلری کا، یعنی الفاظ کے معنی اور گرامر. یہ 2 طرح کے چیلنج ہیں، الفاظ کے معنی اور گرامر. الفاظ کے معنی ہم سیکھ رہے ہیں اشارات کے ذریعے اور فکروں کے ذریعے، جبکہ گرامر ہم سیکھ رہے ہیں ٹی پی آئی، یعنی یہ بھی اشارے ہیں لیکن اس طرح کے اشارے اپنے صیغے سیکھنے کے لیے اور عربی بول چال کے ذریعے. ہر سطر میں 3 نئے الفاظ ہیں. ان کو سیکھنے کے لیے ان کے تھوڑا سا کلر بھی ان کو دے دیا گیا ہے، یعنی شیڈ دیا ہوا ہے تاکہ ہمیں پتہ چل جائے کہ یہ کون سے فریزز ہیں، یہ فکرے ہیں. تو آئیے پہلے تلاوت، پھر اس کا رواں ترجمہ، لفظی ترجمہ اور پھر اس کی شرح. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا فَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ التي وقودها الناس والحجارة اعدت للكافرين. فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا، تو بات ہو رہی تھی اس سے پہلے جو گفتگو تھی وہ یہ تھی کہ اگر یا تو قرآن کو قبول کر لو، مان لو، یا پھر اس جیسی کوئی صورت لے آؤ. اب کہا جا رہا ہے پس ان اگر، لم تفعلوا تم نہ کر سکو، لم تفعلوا. تفعلوا اصل میں تفعلونا تھا جو ہم نے فعلا کا ٹیبل پڑھا تھا، یاد ہے؟ فعلا، یفعلوا، تفعلوا، افعلوا، تفعلونا، تم سب کرتے ہو یا کرو گے. لم کیا کرتا ہے؟ تفعلونا کے آخر کا نون گرا دیتا ہے اور وہاں پر الف اس کی جگہ پر چھوڑ دیتا ہے.
اور ترجمہ جو ہے وہ ماضی میں چلا جاتا ہے. تو تفعلون کا معنی تھا تم سب کرتے ہو یا کرو گے. لم تفعلوا کا معنی ہے تم نہیں کرو گے، تم نے نہیں کیا، یعنی تم نہیں کر سکو گے. یعنی جس بات کے چیلنج دیا جا رہا ہے اس کو تم نہیں کر سکو گے، یعنی تم ایسی صورت نہیں لا سکو گے. فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا، اگر تم ایسا نہ کر سکو. وَلَن تَفْعَلُوا، اسی تفعلوا کے ساتھ اب لن لگ گیا. لن کیا کرتا ہے؟ معنی کو لے جاتا ہے مستقبل میں اور نفی. تو لن تفعلوا، تم ہرگز ایسا نہیں کر سکو گے مستقبل میں بھی، فیوچر میں بھی. تو پس اگر تم نہ کر سکو، یہ چیلنج کو پورا نہ کر سکو، اور تم یقیناً نہیں کر سکو گے، اگر ایسا ہے تو پھر کیا ہے؟ فَاتَّقُوا النَّارَ، تو پس تم ڈرو آگ سے. فَاتَّقُوا یہ بنا ہے، ہم نے اس سے پہلے متقین کا لفظ پڑھا، ڈرنے والے. یہاں پر فَاتَّقُوا یعنی اتقوا، تم سب ڈرو. تو یہ امر کے معنی میں تم سب ڈرو. فَاتَّقُوا النَّارَ، تم سب ڈرو آگ سے. تو کون سی آگ ہے؟ التی، وہ جو. الذی بھی تھا وہ جو، التی بھی وہ جو. فرق کیا تھا الذی اور التی میں؟ الذی مذکر کے لیے، التی مؤنث کے لیے. تو کیا چیز مؤنث ہے؟ النار، آگ. تو ڈرو آگ سے. کون سی آگ؟ ایسی آگ جس کا وقودھا، وقود ایندھن، ہا اس کا. ہا سے کیا مراد یہاں پہ؟ نار. جیسے ہم نے پڑھا تھا کتابھا، اس کی کتاب. وقودھا اس کا ایندھن. کس کا ایندھن؟ آگ کا ایندھن. کیا ایندھن ہے؟ الناس والحجارہ، انسان اور پتھر. تو بڑی سخت وعید ہے کہ اگر تم نہ کر سکے اور تم یقیناً نہ کر سکو گے اس چیلنج کو پورا، تو تمہارے لیے کیا ہے؟ تو ڈرو. پھر تو ڈرو اس آگ سے جس کا ایندھن انسان ہے اور پتھر. اعدت للکافرین، یعنی اس آگ کی حالت یہ بتائی جا رہی ہے کہ وہ تیار کی گئی ہے کافرین کے لیے. وہ عدت، وہ تیار کی گئی ہے. یاد رکھیے آخری والا جو یہ تا ہے، یہ تا بھی مؤنث کی نشانی ہے. جیسے ہم نے فعل میں پہلے پڑھ چکے ہیں نصرہ تو نصرت، اس طرح یہ بھی اعدہ ہم پڑھیں گے. یہ اعدہ کیسے فعل بنا؟ اس کا معنی ہے تیاری کی. تو اعدت تیار کی گئی. وہ تیار کی گئی، کیا چیز تیار کی گئی؟ تاکہ اس کے لیے آگ. تو آگ کو بتانے کے لیے یہ بتایا جا رہا ہے. التی بھی آگ کے لیے تھا، ہا بھی آگ کے لیے، اور یہ اعدت بھی آگ کے لیے تیار کی گئی. للکافرین، کافرین کے لیے. حجارہ ہم حجر پڑھ چکے ہیں. حجر کہتے ہیں پتھر کو، اور حجارہ اس کی جمع. حجر اسود سیاہ پتھر. 1400 سال سے اب تک کوئی قرآن کے چیلنج کا جواب نہیں دے سکا، اور نہ ہی کبھی دے سکے گا. ایسی آیات جن میں ایسا امپیکٹ ہو، ہدایت ہو، اس انداز میں وہ ترتیب دی گئی ہو، ایسا اسلوب ہو، کوئی بھی بنا نہیں سکتا. اور سوچنے والی بات یہ ہے آج تو عربی ہماری بہت کمزور ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ان لوگوں کا جو معیار تھا لغت کا وہ بہت اعلیٰ تھا. فصاحت اور بلاغت کے وہ ماہر تھے. انہوں نے اسلام کو روکنے کے لیے ان سے جنگیں کی. اپنے قریبی لوگوں سے، لوگ کتنے اس میں مارے گئے. اس کے مقابلے میں چھوٹا سا چیلنج تھا، ایک سورت لے آؤ. اگر نہ لا سکے، جو وہ نہیں لا سکے تو قبول کر لینا چاہیے تھا. تو یہ وہ معجزہ ہے کہ قرآن کی آیات کو یا اس طرح کی آیات نہیں لائی جا سکتی. دوسری بات شرح میں یہ پتہ چلتی ہے کہ یہاں پر ڈرایا جا رہا ہے تو کتنے سخت انداز میں. یعنی لکڑی، آگ کو جلانے کی لکڑی بھی کافی ہے، لکڑی سے بھی آگ جلتی ہے. لیکن جہنم کی آگ کے بارے میں کہا گیا کہ اس کا ایندھن انسان اور پتھر ہوں گے.
تو امیجن کریں کہ کتنی سخت وہ آگ ہوگی جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہوگا۔ پتھر سے مراد یہاں پہ کیا ہو سکتا ہے؟ مراد وہ بت ہو سکتے ہیں جن کی یہ پوجا کرتے تھے، یا جن کو یہ وہ سمجھتے تھے کہ یہ ہمارے گو بٹوینز ہیں، یعنی اللہ اور ہمارے درمیان۔ تو وہ ان کو آگ میں جب ڈالا جائے گا تو کتنی تکلیف ہوگی، یعنی جسمانی طور پہ تکلیف بھی اور نفسیاتی طور پہ بھی تکلیف ہوگی کہ جن کو وہ مانتے تھے وہ بھی جل رہے ہیں۔ واللہ عالم، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یقیناً پتھروں کو بھی ایز ایندھن استعمال کیا جا سکتا ہے، لیکن بہت ہی ہائی ٹیمپریچرز پہ۔ تو علمو، یعنی ہم اب اس کو سے کیا سبق سیکھتے ہیں؟ آئیے اس آیت کو دوبارہ ہم پڑھتے ہیں، آپ بھی تلاوت کیجئے، اور ہمارا جو آبجیکٹو ہے وہ یہ ہے کہ جیسے جیسے ہم اس کی تلاوت کریں، اس کا ایک ایک لفظ کا معنی ہمارے ساتھ تلاوت کے ساتھ ٹریول کریں۔ آئیے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ اُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ۔ الحمدللہ۔ اگلی آیت پر چلتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ كُلَّمَا رُزِقُوا مِنْهَا مِنْ ثَمَرَةٍ رِزْقًا قَالُوا هَذَا الَّذِي رُزِقْنَا مِنْ قَبْلُ وَأُوتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ۔ وَبَشِّر، تو اب پہلے بات تھی وعید کی، اب بات ہو رہی ہے بشارت کی۔ وَبَشِّر، تو آپ خوشخبری سنا دیں، یعنی یہ بشر بھی ایسا ہی ہے جیسے کیا تھا، انصر، تو مدد کر، بشر، تو خوشخبری دے، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ خوشخبری دے دیں۔ بشر الذین، کن لوگوں کو؟ ان لوگوں کو آمنو، جو ایمان لائے۔ ایمان لانے کے علاوہ انہوں نے کیا کیا؟ وعملوا الصالحات، اور جنہوں نے ایمان کے ساتھ ساتھ نیک اعمال کیے۔ کس چیز کی بشارت دے دیں؟ کہ ان لہم جنات، کہ ان کے لیے ہیں باغات۔ کیسے باغات؟ تجری من تحتها الانہار، بہتی ہیں جن کے نیچے نہریں۔ تجری، وہ بہتی ہے، رائٹ؟ تا والے مضارع دو طرح سے استعمال ہو سکتے ہیں، تو بہتا ہے یا وہ بہتی ہے۔ تو یہاں پر کیا چیز بہتی ہے؟ انہار، نہریں۔ کلما رزقو، جب کبھی وہ دیے جاتے ہیں رزق اس میں سے، کس میں سے؟ اس باغات یا ان باغات میں سے جب وہ رزق دیے جاتے ہیں، من ثمرہ، پھل کا، پھل کی صورت میں جب ان کو کوئی رزق ملتا ہے، من ثمرۃ رزقا، یعنی کھانے کے لیے پھل جب ان کو ملتا ہے تو وہ کیا کہتے ہیں؟ قالو، تو وہ کہتے ہیں یا وہ کہیں گے جب ان کو ملے گا، ھذا الذی، یہ تو وہ ہے، رزقنا من قبل، جو دیے گئے ہم رزق پہلے، یعنی اس سے پہلے جب ہم دنیا میں تھے تو ہم رزق دیے گئے تھے، ایسا ہی رزق تھا وہ۔ جبکہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وہ اتو بھی متشابہا، جبکہ وہ دیے گئے اس سے ملتا جلتا، یعنی جو رزق، یعنی جو پھل دنیا میں ملے اور جو پھل جنت میں ملیں گے، وہ لگتا ایسے ہے کہ دیکھنے میں ایک جیسے ہوں گے، تبھی انہوں نے کہا کہ یہ تو ویسے ہی ہے جیسے ہمیں زندگی میں ملے تھے، لیکن اصل میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں وہ متشابہ ہیں، ان سے ملتے جلتے ہیں لیکن اس جیسے نہیں ہیں۔ اس کے علاوہ جنت میں ان کے لیے وَلَهُمْ، ان کے لیے اس جنت میں فیہا، ہوگا
अज़वाजुम मुतहहरा, यानी उनके लिए बीवियां पाक तहारत वाली साफ। और क्या होगा उनके लिए नेमत, वहुम फीहा खालिदून, और वो रहेंगे इसमें हमेशा हमेशा के लिए। आइए शरह में देखते हैं, खुशखबरी किसके लिए है? जिनके पास दो खसूसियात हो, ईमान भी लाएं और नेक काम भी करें। तो दोनों चीजें जरूरी हैं। ऐसे लोगों के इकराम के लिए नहरें होंगी, उन्हें अल्लाह ताला इज्जत बख्शेंगे, और नहरें ऐसी जो घरों के नीचे से बहती होंगी, और इन बागात के मुतालिक उसमें फल होंगे। किस तरह के फल होंगे? अलग अलग किस्म के फल, ये नेमते हैं। और अल्लाह ताला खाने के वक्त, डॉक्टर साहब कहते हैं हर खाने पर एक सरप्राइज मिलेगा, यानी हर फल का जायका अलग, देखने में मिलता जुलता, लेकिन फल में, लेकिन जायके यहाँ पर भी जो हमें फल मिलते हैं उनके जायके मुख्तलिफ होते हैं, लेकिन वो जायका इन तमाम जायकों से मुनफरद होगा। और इस यानी ऐसा हमने जायका पहले टेस्ट नहीं किया होगा, हर बार हमें एक नया जायका मिलेगा। अल्हम्दुलिल्लाह। जन्नत में पाकीज़ा बीवियां अता की जाएंगी, जो जिस्मानी तौर पर भी और अखलाकी तौर पर भी पाकीज़ा होंगी, और ये दोनों के लिए है, दोनों को मिलेंगी ऐसे ही, बीवियों को ऐसे मर्द और मर्दों को ऐसी बीवी। वो लोग जन्नत में हमेशा हमेशा खुशी से रहेंगे। अब जब इतनी बड़ी हमें दी जा रही है बशारत, तो ये तो बहुत बेवकूफ़ी होगी कि दुनिया की छोटी सी ज़िंदगी में अल्लाह की नाफरमानी करके हम उस हमेशा हमेशा की खुशी को छोड़ दें। तो हमने करना क्या है? ईमान जो सबका अकीदा है और सबका दावा है कि हम ईमान ले आए हैं, अब उस ईमान पर हमने अमल करना है। ऐ अल्लाह हमें इसकी तौफीक अता कर। अब तक जो हम पढ़ते आए हैं इन 4 सफ़ात में, 3 सफ़ात प्लस, तो इनमें हमारे 3 अहम उन्वान का जिक्र हुआ है, यानी 3 ऐसे चीज़ें जिसको जो के फाउंडेशंस हैं कुरान की हिदायत के मुतालिक। और वो क्या है? पहली बात है तौहीद। तौहीद में क्या जिक्र किया गया? उअबुदू रब्बकुम, कि इबादत करो अपने रब की। तो एक रब की इबादत के मुतालिक तौहीद का जिक्र। फिर रिसालत, यानी ये रिसालत किसके जरिए, ये पैगाम किसके जरिए पहुंचाया गया? नज़्ज़लना अला अब्दिना, हमने इसको उतारा अपने बंदे पे, यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। और तीसरी बात है आखिरत, यानी जब हम इस दुनिया से चले जाएंगे तो फिर एक नार है और एक जन्नत है। तो ये 3 तरह के मज़ामीन हैं। तो ये 3 मज़ामीन बार बार थ्रू आउट द कुरान मुख्तलिफ अंदाज से आएंगे और हमें तौहीद की दावत देंगे, और रिसालत यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस पैगाम को पहुंचाने के मुतालिक बात करेंगे, और हमने इसको अब आगे पहुंचाना है। और फिर असल जो हमारा मकसद है इस दुनिया से जाने के बाद अगली ज़िंदगी में जन्नत या फिर जहन्नम। तो आइए इन आयात को पढ़ते हैं और इस अंदाज से कि इसके माने हमें क्लैरिटी से समझ में आए। वबश्शिरिल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सॉलिहाति अन्न लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार कुल्लमा रुज़िकू मिन्हा मिन समरतिन रिज़्क़ा क़ालू हाज़ल्लज़ी रुज़िक़ना मिन क़ब्ल वऊतू बिही मुतशाबिहा वलहुम फीहा अज़वाजुम मुतहहरा वहुम फीहा खालिदून। तो आइए असबाब देखते हैं। 3 अहम असबाब थे। वईद यानी सजा के मुतालिक, इनकार करने वालों के लिए आग की सजा की धमकी, और बशारत ईमान वालों के लिए जो ईमान लाए और नेक अमाल किए, उनके लिए बशारत जन्नात की, बागात की।
اور پھر تیسری بات جنات میں جو نعمتیں ہیں ان کا ذکر، نہریں، پھل، پاکیزہ بیویاں اور ہمیشہ ہمیشہ کا رہنا، تو 4 نعمتوں کا ذکر کیا گیا ہے۔ مطالعہ اور غور و فکر کے بعد تصور اور احساس کے ساتھ ان آیات پر غور کریں تو یہ ایک دعا ہے جو ہم بھی سیکھ لیں اور اللہ تعالیٰ سے مانگیں۔ وہ کیا دعا ہے؟ اللہم انی اسألک الجنہ، کیونکہ ایکچوئل ہمارا اینڈ ہم کیا ہے، ہم امیدوار ہیں، ہم مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ سے، سوال کرتے ہیں جنت کا۔ اے اللہ، اللہم انی، بے شک میں، اسألک، میں سوال کرتا ہوں تجھ سے۔ اسألو ہم پڑھ چکے، سأل یسألو، اس نے سوال کیا، یسألو وہ سوال کرتا ہے، اسألو میں سوال کرتا ہوں، اللہم انی اسألک، میں سوال کرتا ہوں کا تجھ سے، الجنہ جنت کا، اور کس چیز کا سوال کرتا ہوں، وما قرب الیہا، اور جو مجھے اس کے قریب کر دے، یعنی ایسا، اور آگے لکھا ہے من قول او عمل، ایسی بات کے ذریعے یا ایسے عمل۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہمارے جو قول ہے، جو ہم گفتگو کرتے ہیں، جو بات کرتے ہیں، وہ بھی، اور جو ہم عمل کرتے ہیں، وہ دونوں ہمیں جنت کے قریب کر سکتے ہیں۔ وَأَعُوذُ بِكَ مِنَ النَّارِ، اور میں پناہ میں آتا ہوں تیری آگ سے۔ وَمَا قَرَّبَ إِلَيْهَا مِنْ قَوْلٍ أَوْ عَمَلٍ، اور جو قریب کرے ایسا قول یا ایسا عمل، اس سے میں تیری پناہ میں آتا ہوں۔ آئیے ایک دفعہ پھر اس دعا کو پڑھتے ہیں۔ اللہم انی اسألک الجنہ وما قرب الیہا من قول او عمل واعوذ بک من النار وما قرب الیہا من قول او عمل۔ نوٹ کریں، قرب الیہا لکھا ہے، اب یہ ہا کس طرف جا رہا ہے؟ یہاں پر جنت کے لیے، کیونکہ جنت کے آخر میں تا ہے، اور دوسرے میں وما قرب الیہا، یہاں بھی ہا مؤنث کے لیے ہے اور یہاں نار کے لیے ہے۔ تو الحمدللہ اس دعا کے بعد میرا پلان کیا ہونا چاہیے؟ پلان یہ ہونا چاہیے کہ میں قرآن اور سنت کا مطالعہ کرنے کے بعد اپنے ایمان کو مضبوط بناؤں اور اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے میں نیک کام کروں، عمل کے ذریعے اور قول کے ذریعے۔ آئیے دیکھتے ہیں ان آیات میں کون سے ہم نے نئے اسماء اور افعال سیکھے۔ انسان کی جمع ناس، حجر ان کی جمع حجارتن، اور یاد رکھیے حجارتن کو اگر آپ سے پوچھا جائے یہ مذکر ہے یہ مؤنث، تو آپ کیا کریں گے؟ اس کی واحد کو دیکھیں گے، حجرن مذکر ہے، جنتن کی جمع جناتن، نہر کی جمع انہارن، ثمراتن کی جمع ثمراتن، اسی طرح زوج کی جمع ازواج۔ الحمدللہ صحت مند افعال میں ہم پڑھ چکے فعال یفعل افعل، فاعل مفعول فعل۔ نیکسٹ کون سا آیا؟ کفارہ یکفر اکفر، کفارہ اس نے کفر کیا، کفارہ کے معنی میں کیا؟ انکار کرنا بھی اور ناشکری کرنا بھی اور چھپانا بھی، تینوں معنوں میں کفرہ یکفر اکفر، کافر مکفور کفر۔ نیکسٹ عامل یعمل اعمل، عامل معمول عمل، عاملہ اس نے عمل کیا، رازق اس نے رزق دیا، رازق یرزق ارزق، رازق مرزوق رزق۔ نوٹ کریں کہ جو مصدر ہوتے ہیں ان کا پیٹرن نہیں ہوتا، وہ ڈیفرنٹ پیٹرن سے آتے ہیں۔ عمیلہ کا مصدر عملن، میم پر زبر ہے، رزقہ کا مصدر رزقن، درمیان والے لیٹر پہ جزم ہے اور را پہ کسرہ زیر ہے۔ خلدا وہ ہمیشہ رہا،
forever यानी रहना कहीं. खलदा यखलुदु उखलुद, नसरा का पैटर्न खलदा यखलुदु उखलुद. खालिद हमेशा रहने वाला, यहीं से पढ़ा था खालिदून हमेशा रहने वाले. खुल्दुन और खुलूद दो मस्तर है इसके. जरा वो बहा यानी उसने वो जारी हुआ, दैट्स आल्सो पॉसिबल. या वो भागा इस माने में भी आता है, चलने के माने में, जल्दी जल्दी चलना. जरा यजरी इजरी, जार डैश जरयान. जरा यजरी इजरी जार डैश जरयान. काला यकूलु कुल, काइल मकूल कौल, ये हम सब पढ़ चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह. अता याती, ये बहुत इंपॉर्टेंट फेल है, बहुत दफा आता है. अता का माना वो आया, याती वो आएगा, इती आ, आतिन आने वाला, मातीयून जो आया, इतियान इसका मतलब भी याद रखें, बाकियों से जरा डिफरेंट है. सो अता याती, इती आतिन मातीयून इतियान. अल्हम्दुलिल्लाह, इसके साथ हमारा पहला लेसन का पहला हिस्सा कंप्लीट हुआ. किसी का कोई क्वेश्चन कमेंट तो हम 2 मिनट ले सकते हैं, क्योंकि आज का ग्रामर का लेसन बहुत ही आसान और मुख्तसर है. अगर कोई क्वेश्चन नहीं है तो इसका मतलब है आप सबको समझ आ गई. सर एक छोटा सा सवाल. जी सर बताइए नसीम भाई. सर हम बाब भी पढ़ते हैं और कोड भी पढ़ते हैं, तो ये जी, जी, कोड की क्या अहमियत है सेहतमंद अफाल में? अच्छा, कोड की अहमियत जो है वो आपको, एक तो सेहतमंद अफाल में तो कोड आपको नहीं मिलेंगे. ये कोड आपको मिलेंगे कमजोर हरूफ वाले कमजोर, अफाल में, कमजोर वालों में. जैसे वो डबल वाले अल्फाज से जन्ना. हाँ, डबल वालों में थोड़ा सा डबल वाले में कोड था. कोड का मकसद क्या है? कोड का मकसद है कि आसानी पैदा करना याद करने के लिए. ये कोई ग्रामर की किताबों में आमतौर पे नहीं लिखे हुए नजर आएंगे आपको. ये डॉक्टर साहब ने इंट्रोड्यूस किया है कि जिस तरीके से हम पढ़ रहे हैं हमें आसानी हो. यानी अच्छा, कैसे आसानी हो? अब जन्ना की तरह के बहुत से अफआल हैं, इसी तरह दल्ला की तरह बहुत से अफआल हैं कि जिनमें जन्ना के बाद यजुन्नु आता है और दल्ला के बाद यदिल्लु. तो ये फर्क क्या है? एक का पैटर्न है नसरा, दूसरे का पैटर्न है दराबा. तो अब जब नए अफआल इसी तरह के डबल वाले आएंगे तो उसके लिए कोड मुकर्रर कर दिए कि हमने रन्ना सीखा था तो इस फॉर्मेट में जो आएगा वो सन्ना का पैटर्न है. इसी तरह जो दल्ला के पैटर्न पर आएगा वो दल्ला की तरह होगा. इसी तरह बाकी कमजोर हरूफ में भी, जिस तरह काला है, अब काला जैसे बहुत से अल्फाज और आएंगे तो उसको काला का दे दिया रेफरेंस. तो ये कोड जब जब शुरू में ये कोर्स पढ़ाया जा रहा था, कोड नहीं थे, तो अक्सर लोगों ने कोड के बगैर भी पढ़ा. तो अब आसानी के लिए ये कोड रखे गए हैं, नथिंग मोर देन दैट, जस्ट टू मेक इट इजी. जज़ा वही है. तो आइए फिर हम चलते हैं सेकंड पार्ट पे. अगर पहले पार्ट का पे कोई और क्वेश्चन नहीं है तो अब्दुर्रहमान भाई, ये नजर आ रही है स्लाइड्स फॉर? जी सर, स्लाइड नजर आ रही है सर, बिल्कुल. ग्रामर के लिए ये ग्रामर के स्लाइड सर, बिल्कुल. अच्छा, ये बताइए कि इनका रिजल्ट कैसा था मिड टर्म का हमारे स्टूडेंट्स का? आपने रिजल्ट तो शेयर कर दिया होगा ना? जी सर, रिजल्ट अल्हम्दुलिल्लाह काफी बेहतर था. बस कुछ स्टूडेंट का थोड़ा सा वीक आया, लेकिन ज्यादातर का जो है ना वो अल्हम्दुलिल्लाह 90% से अबव ही आया. अच्छा, जिनका 90 से कम आया है उनके साथ आप कांटेक्ट करके उनकी जो है ना गलतियां, उनको हाईलाइट करके उनको बताइए कि वो गलतियां ताकि नेक्स्ट टाइम ना हो. जी सही है सर, बिल्कुल. जितने भी स्टूडेंट्स हैं ना, 2 हैं, 3 हैं, 4 हैं, स्पेशली उनके साथ कांटेक्ट करके
ان کو بتائیں، کیونکہ ہم سب کو ٹارگیٹ کرنا چاہیے 90% اینڈ ابو انشاءاللہ. جی صحیح سر. تو جزاک اللہ خیرہ. آئیے شروع کرتے ہیں لیسن کا دوسرا حصہ، گرامر 4A. تو گرامر کا تعلق ڈائریکٹلی قرآن کے صفحات سے نہیں ہوتا، لیکن ہم جسٹ فار ریفرنس سے اس کو کہتے ہیں 4A، چونکہ یہ 4A کے ساتھ آیا تو ہم G4A کہتے ہیں. قرآن والے پورشن کو Q4A کہتے ہیں اور گرامر والے پورشن کو Q4A. تو Q4A یعنی Q4A G4A، G گرامر کے لیے اور Q قرآن کے لیے. سو Q4A کے بعد اب G4A. تو آج کے لیسن میں لکھا ہے افعال کا اعادہ، یعنی جو ہم پڑھ چکے ہیں اس کی ریویژن. آج فتح کے سٹائل پر آنے والے افعال کا اعادہ ہے. تو فتح کا سٹائل دیکھیے، ہم نے QC1 میں 4 طرح کے افعال پڑھے. ان کو جیسے نسیم بھائی بتا رہے تھے ہم باب بھی کہتے ہیں، فتح، نصرہ، ضربہ، سمیع. اچھا، فتح کا جو شارٹ فارم ہے وہ فا ہے. یہ میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ کئی دفعہ ہم چھوٹی چھوٹی باتیں بھول جاتے ہیں. کسی نے میرے سے کوشچن کیا ہے کہ سر یہ کئی دفعہ لکھا ہوا آتا ہے، فا لکھا ہوا آتا ہے، کہیں پر نون لکھا ہوا آتا ہے آگے QC4 QC5 کورسز میں، کیونکہ وہاں پہ کہیں دود لکھا ہوتا ہے، کہیں سین لکھا ہوتا ہے. تو ان کا کیا معنی ہوتا ہے؟ تو جب میں نے یاد کرایا تو ہم نے QC1 میں پڑھا تھا. کہتے اچھا یہ وہی والے ہیں، وہی والے ہیں. تو یہ بڑے امپورٹنٹ چیز ہے کہ فتح کو ریپرزینٹ کرتے ہیں فا سے، نصرہ کو نون سے، ضربہ کو دود سے. اس کا کیا مطلب؟ اس کا مطلب ہے اور جو آئیں گے، فرض کیا جعل آتا ہے تو جعل کے ساتھ بھی ہم لکھ دیتے ہیں فا. شعرہ آتا ہے ہم لکھ دیتے ہیں فا. اس سے پتہ چلتا ہے کہ اب مجھے اگر فتح کا ٹیبل آتا ہے تو مجھے پھر جعل کا ٹیبل بھی آٹومیٹکلی آتا ہے. تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے اس پوائنٹ آف ویو سے. تو آج ہم نے کیا پڑھا QC1 میں؟ یہ 4 قسم کے وربس. اس کے بعد ہم نے اسی فتح کے پیٹرن پہ پھر ہم نے کچھ کمزور حرف پڑھے. تو ہم نے فتح کے پیٹرن پہ صرف پڑھا ایک وہابہ، اور ایسا پڑھا جس کے شروع میں کمزور حرف ہے. نصرہ میں ہم نے کوئی ایسا نہیں پڑھا فعل جس کے شروع میں کمزور حرف ہو. لیکن ضربہ کے شروع میں وعدہ پڑھا، اور بہت سارے اور بھی پڑھے، وجدہ بھی پڑھا اور بھی پڑھے. اسی طرح ہم نے نصرہ کے پیٹرن پہ درمیان میں یعنی سینٹر میں کمزور حرف والے پڑھے، اور اینڈ پر بھی کمزور حرف والے پڑھے، اور پھر ہم نے ڈبل والے الفاظ بھی پڑھے. تو یہ آپ کا جو سلائیڈ ہے یہ ایک طرح سے ماسٹر سلائیڈ ہے فار QC2. اور اس میں ہم نے سمیع کے پیٹرن پہ خافہ پڑھا اور شاہ، اور یہ دونوں ذرا چیلنجنگ تھے کیونکہ اس میں نظر نہیں آتا. ہمیں یہ پتا ہے کہ اس کی جگہ پر الف تو دیکھنے میں آ رہا ہے، حقیقت میں یہاں پہ واو ہے، اور شاہ میں نظر تو الف آ رہا ہے، حقیقت میں یہاں پہ یا ہے. تو یہ چیلنج ہم نے عبور کر لیا. تو الحمدللہ آئیے آج ہم فتح کے پیٹرن پہ جو الفاظ آئے ہیں ان کو سیکھتے ہیں. تو میرے ساتھ اب دہرائیے، فتح یفتح افتح، فاتح مفتوح فتح. تو ہمارا QC1 سے الحمدللہ یہ چلا آ رہا ہے. کس چیز پر نوٹ کرنا ہے؟ فتح کے بعد سیکنڈ لاسٹ پہ یفتح، اور ساتھ ایگزامپل بھی دیا ہوا ہے، اذا جاء نصر اللہ والفتح. تو یہ والفتح کہاں سے آیا ہے؟ اس کا مصدر. آگے فعل یفعل افعل فاعل مفعول فعل. جعل یجعل اجعل جاعل مجعول جعل. الذی جعل لکم الارض فراشا. خدع اس نے دھوکہ دیا، خدع. خدع یخدع اخدع، خادع مخدوع خداع. دیکھیے اب جب ہم ریوائز کر رہے ہیں تو کیا چیز نئی ہے؟ خدع پہلی دفعہ دیکھا، تو مجھے کیا انفارمیشن اب کی ریویژن کرنی ہے؟
میں دیکھوں خدا کے روٹ لیٹرز کیا ہیں جو ہمیں پہلے والے سیغے میں مل رہے ہیں, خا, دال اور عین, یعنی یہ ایسا لفظ ہے جس میں کوئی ایسا فعل جس میں کوئی کمزور حرف نہیں ہے. اور باقی بالکل فتح کی طرح یخدعو, اخدا, خادعن, مخدون, تو سب کے ایک جیسے ہوتے ہیں. اور مصدر جو ہے یہ مجھے یاد کرنا پڑے گا, خداعن, خدعن بھی ہو سکتا ہے, ایک سے زیادہ بھی ہو سکتے ہیں. ذہبا وہ گیا, ہی وینٹ. ذہبا یذہب, اذہب, ذاہب ڈیش, ذہابن, ذہابن جانا. قطع یہ نیا ہے, اس نے کاٹا, بلکہ پڑھا ہے ہم نے, وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ, اور وہ کاٹتے ہیں اس کا جس کا اللہ نے حکم دیا کہ جوڑیں, جس کو جوڑنے کا حکم دیا. سو قطع یقطع, قطع یقطع, اقطع, قاطع, مقطوع, قطع. الحمدللہ یہ 6 الفاظ ہمیں ہماری ووکیبلری میں ایڈ ہو گئے فتح کے پیٹرن پہ. الحمدللہ ایسے بہت سے الفاظ آتے ہیں, یعنی یہ 6 افعال جو آپ نے مشق کی 535 مرتبہ آتے ہیں, اور اس جیسے 130 افعال اور ہیں جو قرآن کریم میں 1500 مرتبہ آتے ہیں. امیجن ووکیبلری کتنی ایکسٹینڈ ہوگی. آئیے بول چال میں, حل فتحتا, کیا تو نے کھولا, تو جواب میں آئیے آپ لوگ کوئی ایک شخص جواب دینا چاہتا ہے, حل فتحتا, نعم فتحتو, نعم فتحت. حل فتحتم سسٹر, نعم فتحنا. ماشاءاللہ. حل تفتحو, کیا آپ کھولتی ہیں, نعم افتح. ماشاءاللہ. حل تفتحونا, نعم نفتح. ماشاءاللہ. نفتحو. افتح کھول, سوف افتح. صوفہ بھی کہہ سکتی ہیں, صرف افتحو بھی کہہ سکتی ہیں, افتحو بھی ٹھیک ہے. افتحو, نفتح. ماشاءاللہ, ایکسلنٹ. اس طرح سب کو کرنا چاہیے. آئیے نیکسٹ کون کرنا چاہے گا ہاتھ کھڑا کر کے, who wants to do this. حل جعلتا, سسٹر انم کریں گی. حل جعلتا, جواب دیجئے. نعم جعلت. ماشاءاللہ. حل جعلتم, نعم جعلنا. کیا معنی نام جعلنا, جی ہاں ہم سب نے بنایا. ہم سب نے بنایا. ماشاءاللہ. حل تجعلو, نعم اجعل. حل تجعلون, نعم نجعل. اجعل, اجعل. اجعلو, نجعل. ماشاءاللہ, ایکسلنٹ. اوکے نیکسٹ کون کرنا چاہے گا, چلو یہ والا میں کر دیتا ہوں, آسان ہے. حل فعلتا, نعم فعلتو. حل فعلتم, نعم فعلنا. حل تفعلو, نعم افعلو. حل تفعلون, نعم نفعلو. افعل, افعلو. افعلو, افعلو, نفعلو. آئیے نیکسٹ کون کرنا چاہے گا, حل خدعتا, ہاتھ کھڑا کر کے. کسی کو تو کرنا چاہیے, انٹریکشن ہو جائے گا. سسٹر نیلا پہلے کر چکی ہیں, کسی اور کو باری دیجیے. بردر نسیم, خداتا کا معنی کیا ہوگا, حل خداتا, کیا تو نے دھوکہ دیا. حل خداتا, کیا تو نے دھوکہ دیا. تو نسیم بھائی کیا جواب ہوگا, اب نام نہیں کہنا آپ نے, رائٹ. اگر نام کہیں گے تو جی ہاں میں نے دھوکہ, آپ کہیں گے ماں خداتو, تو ماں کس کے لیے ہوگا ہے, نہیں. جی نسیم بھائی میں آپ سے پوچھتا ہوں, حل خداتا. نسیم بھائی آپ اپنے مائک کو ان میوٹ کریں گے تو آواز آئے گی. ما خداتو, کیا مطلب ماں خداتو کا, میں نے دھوکہ نہیں دیا. ماشاءاللہ. حل خداتم, ما خدانا. الحمدللہ. حل تخدعو, ما اب یہ مضارع ہے, اس کے ساتھ ما لگے گا یا لا لگے گا, لا لگے گا سر. ہاں ایکسلنٹ. لا خدا, لا لا اخدعو, لا اخدعو, ایکسلنٹ.
हल तखदऊना, ما لا نخدو. ला नखदऊ, एक्सेलेंट। ला तखदा, तू मत धोखा दे, तो आप क्या कहेंगे? ला अखदू, لا أخدو. ला अखदऊ, मैं धोखा नहीं दूंगा। ला तखदऊ, तुम सब मत धोखा दो, तो आप क्या कहेंगे? لا ला أخدو. لا अब تخدو. नहीं, ला नो, हम धोखा नहीं देंगे। لا نخدو. ला नखदऊ, माशाल्लाह, नया फेल कर लिया था। नेक्स्ट, हल ज़हबता, कौन करना चाहेगा? नसीब भाई आप ही कर दें, चले। हल ज़हबता, जी सर। هل ذهبت؟ نعم ذهبت. हल ज़हबतुम, نعم ذهبنا. हल तज़हबू, نعم أذهب. माशाल्लाह। हल तज़हबूना, نعم نذهب. इज़हब, أذهب. इज़हबू, أذهب. इज़हबू, اذهبوا. نذهب. नज़हबू, माशाल्लाह। तो ज़हबता का माना क्या? तू गया। गया. नाम साहब, तो जी हाँ मैं गया, अल्हम्दुलिल्लाह। ये कौन करना चाहेगा? हल क़तअता, कौन करना चाहेगा? कोई और हाथ खड़ा करके बताए। सिस्टर अनम, बाकी लोग क्यों नहीं पार्टिसिपेट करना चाहते? सिस्टर नीलम, सालिया, सिस्टर सालिया ने बात की। हल क़तअता, पहले इसका तर्जुमा करें। हल क़तअता क्या माना? क्या आपने कता किया? क्या आपने कता किया, क्या आपने काटा? तो जवाब में आपने अब कहना है नहीं, राइट? तो कैसे जवाब देंगी? माँ कतातु। मा कतातु, माँ एक्सीलेंट। कतातु। हल कतातुम, माँ कतातु। सोचें, कता तुम, तो जवाब किससे होगा? ना से। मा कताना, माँ कताना। ठीक है? क्या माँ तुम सब ने, कताना। क्या तुम सब ने कता किया या काटा? माँ मा कताना। कता, हमने नहीं काटा। हल तकताऊ, क्या तुम काटते हो या तुम काटोगे? तो यहाँ पर मुजारे है, तो जवाब में क्या आगा? ला अक्ताऊ। ला अक्ताऊ, ला एक्सेलेंट, अक्ताऊ। माशाल्लाह। हल तक़तऊना, ला नक्ताऊ। ला नक़तऊ, एक्सेलेंट। ला तक़ता, तू मत काट, तो आप क्या कहेंगे? मैं नहीं काटूंगा। ला ला अक्ताऊ। तक़तऊ, और तुम सब मत काटो। ला तक़तऊ, तो क्या ला कहेंगे? नक्ताऊ। ला नक़तऊ, एक्सेलेंट, अल्हम्दुलिल्लाह। तो इस तरह हमने अफ़आल सारे पढ़ ली, तो हमारा लेसन ही कंप्लीट हो गया इतना जल्दी। और नीचे क्या है, यहाँ पर कोड दिए हुए हैं। अब फतह का फेल माजी, जाला का, वेरी इजी, बहुत ही सिंपल है आज। तो क्या ख्याल है, ग्रामर आसान है? यस सर। सिस्टर अनिला तो कहेंगी बहुत आसान है, सिस्टर अनम भी कहेंगी बहुत आसान है, लेकिन बाकी लोग भी कहें ना आसान है। आसान है। आसान है, चले। तो अगर किसी का कोई क्वेश्चन, हम एंड करने लगे आज का लेसन। एक दुआ सीखी थी, तो कोई आधी आधी दुआ बता देगा, बाकी आधी कोई और बता दे। अल्लाहुम्मा इन्नी, एनीबॉडी हु वांट्स टू ट्राई? अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल जन्नती। अस्सलुकल जन्नह, ठीक हो गया यहाँ तक आ? अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल अस्सलुकल जन्नह। जन्नह। अच्छा, अब उसका तर्जुमा कर लेते हैं, क्या है इसका तर्जुमा? अल्लाहुम्मा इन्नी, मैं सवाल करती हूँ मैं सवाल करती हूँ अल्लाह से जन्नत का। माशाल्लाह। अब आते हैं सेकंड पार्ट पे। वमा वमा कर्रबा, कर्रबा करीब होना, वमा कर्रबा वमा कर्रबा अलैहा इलैहा, बस यहाँ तक। अब इसका तर्जुमा करें। मिन को और जो उसके करीब करे। हाँ, किसमें से? मिन मिन कौलिन औ अमलिन। अमलिन, मेरी बात या अमल में से।
अब आप इस पूरे का तर्जुमा करें जो आपने अब तक पढ़ा, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्सअलुकल जन्ना व मा क़र्रबा इल, हाँ बताइए। मैं अल्लाह से जन्नत का सवाल करती हूँ और जो उसके करीब करे मेरे कौल और अमल में से, यानी उसका भी मैं सवाल करती हूँ, राइट। उसका मैं सवाल करती हूँ। मतलब मैं ये चाहती हूँ कि वो जो मैं अमल करूं और अपने कॉल में से या अमल में से वो मुझे करीब करे। नेक्स्ट पार्ट क्या था जी, आप ही करेंगे? ये सर, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिनन नारी वमा क़र्रबा अलैहा मिन क़ौलिन औ अमलिन। इसका तर्जुमा भी कर दें। और मैं अल्लाह की पनाह में आती हूँ आग से और उस कौल और अमल से जो मुझे उसके करीब करे। एक्सेलेंट, माशाल्लाह, अल्लाह ताला कबूल करे आपकी दुआ। एक और मुझे अपने जो है ना भाई साथियों में से, भाइयों में से एक मुझे और ये वाली दुआ सुना दे। कौन बताना चाहेगा? हमसे ब्रदर हमजा हैं, उस्मान हैं, नवीद हैं जी। कोई भी नहीं ट्राई करना चाहेगा? मिलकर कर लेते हैं। अल्लाहुम्मा इन्नी, कौन करेंगे? नसीम भाई आप करेंगे मेरे साथ? क्यों नहीं हम हिम्मत करते हैं? चलें, अल्लाहुम्मा इन्नी, नवीद भाई ने हिम्मत कर रहे हैं। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्सअलुकल जन्ना, क्या मतलब इसका? अल्लाहुम्मा इन्नी, या अल्लाह मुझे, या अल्लाह मैं अस्सअलुका, मैं सवाल करता हूँ तुझसे। तुझसे, किस चीज का? मैं सवाल करता हूँ तुझसे जन्नत का। जन्नत का। वमा, और मा, वमा कर्रबा, नहीं याद नहीं, वमा कर्रबा इलैहा, और जो करीब करे, कर्रबा कुर्बत, करीब जो करे, करीब करे मुझे उस जन्नत से, उसका भी सवाल करता हूँ, ठीक है ना? उसका, ठीक है। मिन, किस में से? मिन कौलिन औ अमलिन, क्या मतलब हुआ? यानी कॉल के जरिए या फिर अमल के जरिए, और अमल के जरिए। अच्छा, नेक्स्ट। और औज़ु बिका मिनल, और मैं पनाह मांगता हूँ किससे? मिनल नार, नार, और मैं पनाह मांगता हूँ आग से। वमा कर्रबा इलैहा, और जो करीब करे मुझे उससे, उससे। मिन कौलिन व अमलिन, जो कौलिन अमलन, बातों से और अमल से। माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह खैरा, थैंक यू सो मच। आज की क्लास हम एंड करते हैं।